بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ نے اتنا پیارا کیوں بنایا اور آپ کو؟ تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے اور اچانک سے ایسا نور ٹپکا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہوئی. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنکھوں پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، عائشہ، یہ تو ایک جھلک تھی، اللہ نے مجھے 70 پردوں میں چھپا رکھا ہے.